أعوذ بالله من الشيطان اللقيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة ولا قضائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد وفرقانه المجيد قوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا صلوات على محمد وعلى محمد تمام تعریفیں اس خدائے بزرگ و برتر کے لیے جس کی نعمتوں کا سلسلہ جاری و ساری ہے اور تمام ہدیہ درود و سلام ان ازواج مقدسات کے لیے کہ جن کی تعلیمات کے نتیجے میں نعمتوں کا شکر جاری و ساری ہے الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بالقرآن العظیم وجعلنا وجعلنا من المتمسكين بولاية علي ابن ابي طالب عليه السلام وجعلنا وإياكم ان شاء الله من الطالبين بصقره مع وليه الامام المهدي من آل محمد عليهم السلام اما بعد صاحبان ایمان کی خدمت معظم میں ایک مرتبہ پھر خدا کی بارگاہ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہ اس نے رات سلایا بھی دن میں اٹھایا بھی صحت کاملہ بخشی کے روزہ رکھا خدا کا شکر ہے کہ افطار کے لیے رزق عطا کیا اور اس کے بعد تلاوت قرآن کے لیے فرش درس قرآن پر ہمیں اور آپ کو آنے کی توفیق عطا فرمائی ان تمام نعمتوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے پروردگار سے ملتمس ہے کہ مالک اس درس کی توفیق عطا فرما اس درس تفسیر قرآن مفسر قرآن خود وارث قرآن امام زمانہ علیہ السلام بیان کر رہے ہوں اور ہم امام کے سماعت کرنے والوں میں شامل ہوں امام کی اطاعت کرنے والوں میں شمار کیے جائیں اپنی جان اپنی اولاد اپنے اموال سب کچھ امام علیہ السلام پر قربان کرنے کی توفیق عطا فرما ان دعاؤں کے ساتھ آپ کی خدمت میں سورہ مبارکہ الکہف سے کچھ باتیں کل بیان ہوئی اور عنوان کے اعتبار سے سرکار ختمیہ مرتبہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ روایات اور روزے کے حوالے سے بھی اور مسائل کا بیان بھی لہذا آئیے پہلے مسئلہ شرعی بیان کر لیں اس کے بعد پھر فضائل ماہ رمضان میں پھر تفسیر قرآن کے اعتبار سے چند باتیں بیان ہوں گی مسئلہ شرعی میں ایک بہت عمومی سا مسئلہ کہ ایک عمل ایسا کہ جو اگر انسان وقت طلوع صبح صادق سے پہلے کرے اس کی حیثیت اور ہے اور اگر وہ عمل انجام دے انسان دن بھر میں کسی وقت روزے کی حالت میں تو اس کی کیفیت کچھ اور ہے یہ عمل کون سا ہے اس عمل کا نام ہے دانتوں میں صفائی کرنا دانتوں کے درمیان جو خلا ہے اس کو خالی کر دینا رکی ہوئی غذا کے ذرات سے اگر یہ عمل میں نے اور آپ نے کیا ہے اس وقت میں جبکہ روزہ بند ہونے والا تھا اور ابھی ہم نے سحری مکمل کرنے کے بعد وہ جو وقت احتیاط دیا گیا ہے کلو واشربو کھاؤ اور پیو لوگ سوال کرتے ہیں سحری کھانے کا وقت کب تک ہے سحری کھانے کا کوئی وقت نہیں ہے رات بھر کھائیے
جتنی استطاعت ہو انسان کے لیے کھانے کی اتنا کھائیے, لیکن کلو وشربو اس وقت تک کھانا ہے, حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر, یہاں تک کہ فجر کے وقت میں سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے الگ ہو کر نمایاں ہو جائے. گاڑی اردو میں ترجمہ آیت یہی ہے, مگر فجر گھر کے اندر لائٹ میں نہیں, نہ آفس کی بات ہے, یہ باہر افق کی بات ہے, آپ پہچان سکتے ہو. ہاں اگر روز اس وقت اٹھ رہے ہوتے تو پہچان لیتے. اور خالی اتنی روشنی ہے آپ کے علاقے میں ماشاءاللہ کہ آپ کا میرا پہچاننا آسان نہیں ہے, اس لیے باقاعدہ آپ کی آسانی میری آسانی کے لیے ان اوقات کو لکھ کر پیش کیا گیا کہ یہ امساک ہے اور یہ وقت نماز فجر ہے. اس کو آپ امساک کہتے ہیں, وہ وقت احتیاط ہے کہ وقت صبح صادق سے پہلے, اذان فجر سے پہلے آپ کو کھانا اور پینا روک دینا ہے اتنی دیر پہلے کہ یہاں تک کہ یقین ہو جائے کہ جب اذان ہو رہی تھی یا اذان کا وقت داخل ہو گیا تھا تو اس وقت میں نہ تو کھانے والوں میں شامل تھا اور نہ پینے والوں میں شامل تھا. ایسا نہ ہو کہ انسان اس وقت تک کھاتا رہے کہ پھر ایک لقمہ اندر نگلنا اور ایک لقمہ باہر نکالنا, یہ ایسی کیفیت واقع ہو جائے. اس سے بچنے کے لیے احتیاط کا راستہ اختیار کیا جاتا ہے. اسی وقت احتیاط میں انسان کو چاہیے کہ اپنے دانتوں میں خلال کر لے, یعنی مسواک کر لے, برش استعمال کر لے. اس کی مرضی ہے برش کو گیلا کرے, اس پر پیسٹ لگائے, اس کے بعد دانتوں کو صاف کر لے. آیا دانتوں کو صاف کرنا واجب ہے یا غیر واجب ہے؟ اس میں دو مسئلے الگ الگ ہیں. آیا انسان کو یہ علم ہے کہ انسان کے دانتوں میں اتنا خلا موجود ہے کہ اگر وہ دانتوں کو صاف نہ کرے تو غذا کے چھوٹے چھوٹے ریشے یا ذرے, بڑی احتیاط کرنی چاہیے سحری کرتے ہوئے کہ بہت سے مسائل اس سے متعلق ہو جاتے ہیں, ریشے یا ذرے انسان کے دانتوں کے خلا میں اندر رہ جاتے ہیں اور دن میں کسی وقت وہ اندر جا سکتے ہیں. اگر علم ہو کہ ایسا ہو سکتا ہے, انسان کے دانتوں میں اتنا خلا یا گیپ موجود ہے, پھر واجب ہے انسان کے لیے کہ وہ سحری کے ختم ہوتے ہوتے اپنے دانتوں کے تمام رکے ہوئے ریشوں کو نکال دے, یعنی دو دانتوں کو صاف کر لے. اور اگر احتمال ہے کہ ایسا ہو بھی سکتا ہے اور ایسا نہیں بھی ہو سکتا, تو پھر احتمال کے مسئلے مختلف ہیں. آقا خامنہ ای کے نزدیک پھر انسان پر احتیاط واجب ہے کہ انسان اپنے دانتوں کو صاف کر لے, اور آقا سیستانی کے نزدیک پھر واجب نہیں ہے. جب انسان کو خالی احتمال ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے, یقین یا اطمینان نہیں ہے. البتہ بہت سمپل سا مسئلہ کہ احتیاط واجب آپ کو کہاں یاد رہے, اپنے مرجے کا نام یاد رہے کہ مسئلہ یاد رہے, بہت آسان سی بات ہے کہ آپ صفائی کر لیجئے. ایک اچھی بات ہے ویسے بھی صفائی کرنا کہ النظافت من الایمان, ایمان کا ایک جز ہے انسان کا صفائی اختیار کرنا. اس اعتبار سے اب البتہ مسئلہ آتا ہے دن کے اوقات میں, آپ نے کیا یا نہیں کیا. دن میں انسان کی عادت ہوتی ہے, سو کے اٹھتا ہے تو اسے برش کرنا ہوتا ہے, تو آیا روزے کی حالت میں دن کے اوقات میں صبح اٹھنے کے بعد, دن میں سو کر اٹھنے کے بعد, آفس سے جلدی آ گئے یا گاڑی میں سو گئے وہ الگ بات ہے, جب سو کے اٹھے تو برش کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ برش کر سکتے ہیں مگر ایک شرط کے ساتھ. شرط یہ ہے کہ برش کو باہر کے پانی سے گیلا نہیں کیجیے گا. یعنی کیا مطلب, اگر اذان صبح سے پہلے برش کر رہے ہیں تو آپ کی مرضی ہے کہ آپ اس پہ پیسٹ لگائیے, آپ اسے گیلا کیجیے, خوب گیلا کیجیے, پھر اپنے دانتوں کو صاف کر دیجیے. لیکن اگر آپ اس کو استعمال کر رہے ہیں دن میں کسی وقت میں, تو آپ اس کو نارمل یوز کیجیے بغیر پانی سے گیلا کیے ہوئے, اور ٹیتھ کو صاف کر لیجئے. اگر پیسٹ استعمال بھی کرتے ہیں تو خیال کیجئے کہ اس کا ذائقہ اس طرح سے آپ کے حلق میں نہ ہو کہ کچھ حصہ اس کا تری کا اندر چلا جائے, اس پیسٹ کے ذائقے کے ساتھ ساتھ. البتہ یہ مسئلہ بہت واضح ہے
کہ انسان کی منہ میں اگر لعاب جمع ہو جائے تو وہ لعاب کو اگر اندر اتار لے تو اسے روزہ باطل نہیں ہوتا ہے. دوسرا مسئلہ خوشبو کے حوالے سے, کیونکہ بہت سے آفس جانے والے نارمل خوشبو یوز کرتے ہیں اور وہ آفس جانے سے پہلے خوشبو استعمال کیے بغیر جائیں تو باس اور آفس کا ماحول شاید انہیں ایکسیپٹ نہ کرے گی, یہ کیا منہ اٹھائے چلے آئے ہو. تقوی اس کا نام نہیں کہ آپ کے بال بکھرے ہوئے ہوں, آپ کے کپڑوں پہ استری نہ ہو, آپ کے جسم سے بو آ رہی ہو, یہ تقوی نہیں ہے. یہ ہو سکتا ہے پاکستان میں کسی علاقے میں اسے ملنگ کا انداز کہا جاتا ہو, مگر یہ موالیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی پہچان نہیں ہے. کپڑا عمدہ ہو ولو کم قیمت ہو مگر اچھے انداز سے. اللہ کا رسول کبھی اپنی پوری زندگی ایسے باہر نہیں آئے کہ آپ نے سر کے بالوں میں کنگھی نہ کی ہوئی ہو, آپ کے چہرے مبارک پر کہیں کوئی سونے کے آثار, تھکان کے آثار, جیسے کہ عام طور پر سو کے اٹھنے کے بعد اگر انسان منہ واش نہ کرے تو انسان کا چہرہ سویا سویا سا رہتا. اللہ کے رسول, اور جو اللہ کے رسول کی سنت وہ آئمہ اہل بیت کی بھی سنت ہے. لہذا انسان جب گھر سے باہر نکلے تو اس کے ہر لحاظ سے ایک مومن ہونے کی علامت موجود ہونی چاہیے. تو کیا خوشبو استعمال کرنا روزے کی حالت میں جائز ہے؟ اس میں دو اشتباہات انسان کو آتے ہیں. ایک اشتباہ اس بات پہ آتا ہے کہ وہ ماہ مبارک صیام میں اعتکاف, اور اعتکاف کے بعض واجبات کا ایک اشتباہ ماہ رمضان کے مفطرات سے. اس میں ایک ایسا مسئلہ کہ جو اعتکاف میں تو حرام ہے مگر ماہ صیام میں وہ حرام روزے کی بنیاد پہ نہیں ہے. وہ کیا ہے؟ خوشبو لگانا, خوشبو کا سونگنا, یہ دو مقامات پہ حرام ہے, بلکہ تین مقامات پر. دو کا تعلق زندگی سے, ایک کا تعلق موت سے ہے. ان دو کا تعلق زندگی سے, ان میں ایک حالت احرام ہے. خدا ہم سب کو نصیب کرے عمرے کی سعادت اور حج کی توفیق. اللہم ارزقنا حج بیتک الحرام فی عام ہذا وفی کل عام. تو انشاءاللہ حج جب احرام پہنیے گا تو یہ پابندی آپ پر ہوگی. خوشبو لگانا بھی حرام, خوشبو کا سونگنا بھی حرام, خوشبو کا پینا بھی حرام. البتہ دوسرا مسئلہ, اعتکاف کی حالت میں خوشبو کا استعمال کرنا شرعاً جائز نہیں ہے. لیکن اب نہ تو آپ اعتکاف میں ہیں اور نہ آپ حالت احرام میں ہیں, آپ روزے کی حالت میں ہیں. تو تمام مراجع الزام کے فقہی کتابوں کے اعتبار سے ایک خوشبو کا سونگنا مکروہات میں ہے, وہ خاص خوشبو ہے, شم الریاحین بالخصوص النرجس. نرجس ایک خاص قسم کا پھول کہہ لیجئے, یا بعض مراجع الزام نے اس کی وضاحت کی کہ ایسی نباتی وہ پھول یا جڑی بوٹیاں جن میں خوشبو نکلتی ہو, ان کا سونگنا حالت روزہ میں مکروہ ہے نہ کہ حرام ہے. اور اس کے علاوہ جو عام عطر استعمال کیے جاتے ہیں, وہ اگر آپ استعمال کرتے ہیں, پرفیوم لگاتے ہیں, تو اس میں کوئی شک نہیں کہ روزے کی حالت میں اس کا لگانا شرعاً جائز. صلوات پڑھے محمد والے محمد. اب رہا مسئلہ, اللہ کے رسول کی بارگاہ سے ماہ مبارکہ رمضان کے فضائل کتنے بیان کیے گئے. سرکار ختم یہ مرتبہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, خطبہ شعبانیہ استقبال ماہ مبارکہ رمضان کے عنوان سے, بہت مشہور خطبہ ہے جو آپ نے بہت بار سنا ہے, اور جتنی بار ماہ رمضان آئے گا اتنی بار سنیں گے, کہ یہ خطبہ ہمیں پھر یاد دلاتا ہے کہ خالی روٹی چھوڑ دینے کا نام روزہ نہیں ہے, خالی پانی سے اپنے آپ کو روک لینے کا نام روزہ نہیں ہے, بلکہ کچھ اور بھی اخلاقیات ہیں جو روزے کی تعریف میں آتے ہیں. اس میں بیان کرتے ہوئے اللہ کے رسول نے اس مہینے کو تین عنوانات سے یاد کیا. ایہا الناس قد اقبل الیکم شہر اللہ بالبرکت والرحمت والمغفرہ. برادران اہل سنت کے یہاں بھی خطبہ موجود ہے, ذرا سے اختلاف کے ساتھ الفاظ کے, اور علماء تشیع کے نزدیک بھی یہ خطبہ ثابت ہے.
روایت امام رضا علیہ السلام سے جناب سلمان فارسی سے صحابہ کرام میں سلمان فارسی سلمان محمدی اور ائمہ اہل بیت میں آٹھویں امام کا نام وہ دونوں روایتوں کو مولا متقیان سے نسبت ملی اور پھر اللہ کے رسول کا خطبہ امام نے روایت فرمایا کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا ایہ الناس اے انسانوں تمہارے پاس اللہ کا مہینہ چل کر آیا ہے تم رمضان تک نہیں گئے رمضان تم تک آیا ہے بہت غور کیجئے گا جیسے مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ ہم چل کر جاتے ہیں مکہ المکرمہ تک مکہ ہم تک نہیں آتا ہم چل کر جاتے ہیں مسجد تک مسجد ہم تک نہیں آتی یعنی وہ محاورہ مشہور ہے کہ پیاسا کنویں کے پاس جاتا ہے کنواں پیاسے کے پاس نہیں آتا یہ محاورہ زمانی اعتبار سے الگ ہے مکانی اعتبار سے الگ ہے لیکن ولایت کا عنوان یہ ہے کہ کچھ ایسی نعمتیں ہیں جو چل کر انسان کے پاس خود آتی ہیں ان میں ایک اللہ کا یہ مبارک مہینہ جو آپ چاہتے کہ نہیں چاہتے آپ دعا مانگتے کہ نہیں مانگتے یہ تو ایسا ہے جیسے کہ آپ پر مجھ پر خدا نے خود سے اتار دیا ہے قد اقبل الیکم شہر اللہ اب رہا مسئلہ بالبرکت اور رحمت والمغفرہ اسے بعض مسلمانوں نے تین عشروں میں تقسیم کر دیا عشر رحمت عشر برکت عشر مغفرت لیکن طالب علم ہونے کی حیثیت میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے شاید کہ رحمت کا عشرہ ہو تو برکت نہ ہو برکت کا عشرہ ہو تو مغفرت نہ ہو کیسے ممکن ہے کہ مغفرت کا عشرہ ہو اور رحمت و برکت دونوں میں سے کوئی بھی نہ ہو اگر انسان اللہ کے رسول کے خطبے کے الفاظ پہ غور کر لے بالبرکت والرحمت والمغفرہ یہ تینوں باتیں اللہ کے رسول نے ایک کے بعد ایک بیان کی نہ کہ تخصیص فرمائی تو اب صاحبان ایمان کے لیے یہ عشرہ برکت کا بھی ہے رحمت کا بھی ہے اور مغفرت صلوات پڑھیں محمد و آل محمد چلیے اب یہاں تک تو ہم نے بات کو کل سے متصل کیا اور اب پھر کچھ باتیں اس مرتبہ مختلف ہیں تفسیر قرآن جو سوروں کی ہم کرتے رہے اس سے ہٹ کر ہیں سورہ مبارکہ المائدہ سے ایک واقعہ پیش کیا پھر سورہ مبارکہ الکہف سے ایک واقعہ پیش کیا اور کل ہم اس واقعے پر وہاں تک مکمل کر چکے اپنی بات کو کہ ہنالک الولایت للہ الحق اس بات کے بعد سمجھا گیا کہ ولایت اور مالکیت حقیقی اللہ کے لیے ہے ہوا خیر ثوابا و خیر عقبا وہی پروردگار جو ہے ثواب کے لحاظ سے بھی بہت بہترین ہے اور آخرت اور انجام کے لحاظ سے بھی سب سے بہترین جزا دینے والا وہی پروردگار ہے یہ سورہ مبارکہ الکہف کی وہ آیت تھی جہاں پر ہم نے کل قصہ تمام کیا آیت نمبر 44 آیت نمبر 44 سورہ الکہف دو بھائیوں کا یا دو دوستوں کا واقعہ تمام ہوا اور اب خالی ایک جملہ اسی پیراگراف سے المال والبنون زینت الحیات الدنیا مال اور بیٹے یہ دونوں کے دونوں زندگانی دنیا کی زینت ضرور ہیں اور اسی لیے مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے پاس جب وہ کیس لایا گیا کہ ایک شخص نے دعویٰ کیا اپنے عقائد کا دربار حکومت کے نمائندوں کے سامنے اور اس نے یہ اعلان کیا کہ میں فتنے سے محبت کرتا ہوں اور اس جملے کے جرم میں اسے بہت مشکلات اٹھانی پڑیں کہ یہ عجیب انسان ہے یہ کافر ہو گیا ہے کہتا ہے میں فتنے سے محبت کرتا ہوں اور جب فتنے کی وضاحت مولا سے پوچھی گئی تو امام نے ارشاد فرمایا قرآن خود کہتا ہے کہ انما اموالکم و اولادکم فتنہ تمہارے اموال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہیں تو تم میں کون سا ایسا ہے جو اپنے مال اور اپنی اولاد سے محبت نہ کرتا ہو
اگر اس نے کہہ دیا ہے تو کون سی عجیب سی بات کہی ہے. تو انسان اگر قرآن کے الفاظ کو استعمال کرنا چاہے تو واقعاً کمال ہے. عشق آل محمد میں ایسے ایسے الفاظ استعمال کیے کہ دنیا حیران و پریشان رہ گئی. فتنہ البتہ اردو کا فتنہ اور ہے اور عربی کا فتنہ اور ہے. اردو کے فتنے کا مطلب شرارت ہے, شیطانیت ہے, پریشانی ہے, فساد ہے, یا اور دیگر جو الفاظ اس سے قریب قریب ممبر کے مقام کے لحاظ سے مناسب نہیں بولنا. البتہ عربی کے فتنے کے اعتبار سے یہ آزمائش ہے. آزمائش المال والبنون زینت الحیات الدنیا. اور آج ہم چل رہے ہیں ایک ایسے سورے کی طرف. میں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا اور چونکہ جو جس کی بات ہو اس کے ریفرنس سے بیان کرنا ایک امانت بھی ہے, ایک عالم کی بات سن رہا تھا جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں اپنے عنوان کے اعتبار سے. وہ کہہ رہے تھے کہ میں پریشان تھا, کبھی سوچتا تھا کہ آخر قرآن ایسا کیوں نہیں ہے کہ سیکوینس ہوتا کہ پہلے نماز کی بات پوری ایک پارے میں ہوتی, پھر روزے کی بات سیکنڈ پارے میں ہوتی, پھر ایک پارے میں حج کی بات ہوتی, ایک میں جہاد کی بات ہوتی, ایک میں اخلاقیات کی بات. یہ قرآن کس طرح سے ہے؟ اور امام جعفر صادق علیہ السلام کے الفاظ یہ ہیں کہ قرآن اللہ کی طرف سے ایک عہد ہے اس کے مخلوق کے لیے, انسانوں کے لیے. خدا کی طرف سے ایک ایگریمنٹ, عہد ہے. ہر انسان کو چاہیے کہ اپنے عہد کی طرف روز نگاہ کرے. امام فرماتے ہیں کم از کم تمہیں چاہیے کہ روزانہ 50 آیات قرآن کی تلاوت کیا کرو, 50 آیات قرآن کی. اچھا, ایک طرف تو امام کا فرمان, ایک طرف اس عالم کا بیان. کہتے ہیں میں جب یہ سوچتا تھا کہ آخر قرآن میں سیکوینس کیوں نہیں ہے, ایک آیت میں 6 باتیں الگ الگ ہیں, ایک بات آگے, ایک بات پیچھے, ایک بات کہیں اور ہے. جب میں نے غور کیا کہ سیکوینس نہ ہونا ایک رحمت پروردگار ہے. کیا مطلب؟ کہ قرآن کو جس زمانے میں جب پڑھو گے, جس دن پڑھو گے, وہ اس دن کے مسئلے کا حل پیش کر دے گا. اور بہت سے صاحبان عرفان جب تفاعل قرآن کرتے ہیں تو قرآن کو اٹھاتے ہیں اور دعا پڑھ کر اپنے لیے استخارہ نہیں کرتے, تفاعل کرتے ہیں, قرآن سے فال لیتے ہیں, قرآن سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ آخر مسئلہ میرے لیے کیا بہتر ہے. تو قرآن کا پیچ ایک کھول کر سیدھے ہاتھ پر جو نکلتی ہیں آیات ان کو پڑھ لیتے ہیں, واقعاً ایسا لگتا ہے جیسے ہمارا ہی موضوع اللہ نے منتخب کر لی. صلوات پڑھے محمد علیہ وسلم. اب میری ان سے بھی درخواست ہے جو تلاوت قرآن کرتے ہیں سیکوینس میں, کہ پہلا پارہ مکمل کر لیا, دوسرا پارہ مکمل کر لیا, تیسرا مکمل کر لیا. ٹھیک ہے, ماہ رمضان میں آپ کا یہ عمل آپ کے لحاظ سے ختم تلاوت قرآن کا عمل ہے, لیکن ایک عام زندگی میں آپ قرآن کو پڑھیے ترتیب کے بغیر. اٹھائے گیا قرآن اور آج بسم اللہ کر کے آپ کوئی ایک پیج کھول لیجئے, اور جو پیج آپ کے سامنے سیدھے ہاتھ پر آئے, دہانے ہاتھ والے ہیں نا, جو دہانے ہاتھ پر پیج آ جائے آپ کے سامنے, جو آیات اس کے اندر ہوں, اس میں تلاش کریں خدا آپ سے کیا بات کہنا چاہتا ہے. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ نیوز پیپر تو روز نیا چھپتا ہو اور جو قرآن قیامت تک کی خبر لیے ہوئے اخبار ایک پروردگار ہے, اس میں آج کی کوئی خبر موجود نہ ہو. سمجھنے کا مسئلہ ہے. خیر, بات کہاں سے کہاں نکل گئی. بات چلی تھی کہ یہ سیکوینس ہم نے تبدیل کیوں کیا کہ ایک سورہ مکمل نہیں کر رہے, بلکہ بعض مقامات سے بعض واقعات کو اپنے نفس کے لیے, تمام صاحبان ایمان کے لیے میسج کے طور پہ لا رہے ہیں. اور آج جو قصہ بیان کرنا ہے, پورے قرآن میں ایک ہی سورہ سورہ القصص ہے. پورے قرآن میں سورہ القصص, اور یہ سورہ القصص کا نام قرآن کے خود ایک اپنے اسم کی بنیاد پر, جو اس میں غالباً آیت نمبر 28 کے قریب قریب واقع ہوا ہے, جب حضرت موسیٰ علیہ السلام جناب شعیب علیہ السلام کے گھر پہنچ گئے, دو ان کی بیٹیوں کے حوالے سے جب آپ نے ان کی ہیلپ کی, دو خواتین سمجھتے ہوئے کہ کمزور خواتین ہیں اور آپ ایک جوان ہیں,
آپ نے ان کے لیے ہیلپ کیا کی تھی کہ ان کے لیے کنویں سے پانی بھر کر ان کے برتن کو پر کر دیا تھا. ان خواتین نے آپ سے التماس کی کہ آپ ہمارے بابا کے پاس چلیے تاکہ وہ آپ کو اس عمل کی اجرت دے دیں. جب آپ موسیٰ علیہ السلام پہنچے جناب شعیب علیہ السلام کے گھر تو آپ اس وقت ذرا گھبرائے ہوئے تھے کہ آپ بچ کر نکلے تھے اس واقعے کے بعد کہ جو آپ کے ایک مکہ مارنے سے ایک شخص کا انتقال ہو گیا تھا. اور پھر آ کر ایک شخص سے مخبر نے خبر دی تھی کہ آپ نکل جائیں یہاں سے ورنہ حکومت کے کارندے آپ کو تلاش کر رہے ہیں. تو جب آپ نکل کے وہاں پر پہنچے جناب شعیب کے گھر تک پہنچے تو پھر آپ نے اپنا قصہ بیان کیا. وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَصِ اور حضرت موسیٰ نے جناب شعیب کے سامنے اپنی داستان کو بیان کیا جس کی بنیاد پر سورہ کا نام پڑا سورہ القصص. سورہ نمبر 28 ہے ترتیب مصحف عثمانی کے اعتبار سے. اور اس میں آیات کا انتخاب ہے آیت نمبر 76 سے کچھ آیات آگے تک پڑھیں گے. تو آئیے پہلے آغاز کرتے ہیں کہ یہ کون سا پیغام ہے. اِنَّا قَارُون کَانَا مِن قَوْمِ مُوسَى. میں انبیاء کے واقعات کو بعد میں رکھوں گا, فی الحال تو جو انبیاء سے ہٹ کر واقعات ہمارے اور آپ کے عام انسانوں کے اعتبار سے ہیں. اِنَّا قَارُون, یہ پورا واقعہ آج کا پورا سبق قارون کے بارے میں ہے. قارون کون؟ قارون کا نام قرآن مجید میں 4 مرتبہ لیا گیا, 2 مرتبہ سورہ القصص کے اندر, 1 مرتبہ سورہ عنکبوت کے اندر اور 1 مرتبہ سورہ غافر یا سورہ المؤمن کے اندر. اور سورہ المؤمن یا غافر میں اور سورہ عنکبوت میں جو نام لیا قارون کا تو وہاں نام لیا ان دو مقامات پر آیت میں ترتیب رکھتے ہوئے. قارون سے شروع کیا, فرعون پہ ختم کیا, قارون فرعون سے شروع کیا اور قارون پہ ختم کیا, یعنی 3 نام ایک ساتھ دیے, فرعون, حامان اور قارون. عنکبوت میں بھی 1 آیت کے اندر اور سورہ غافر میں بھی 1 آیت کے اندر قارون, فرعون اور حامان, اتفاق سے 3 نام ہی ایسے ہو گئے کہ ان پر لعنت خدا کی ہو گئی. قارون پر بھی خدا کی لعنت, فرعون پر بھی اور حامان. حامان کون ہے؟ حامان یہ فرعون کا وزیر بے تدبیر ہے. ہم اسے با تدبیر نہیں کہہ سکتے کہ وزیر با تدبیر ہمیشہ اچھے مشورے دیا کرتے ہیں. تو یہ حامان کا بدبخت وزیر ہے. موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں 3 مخالف قوتیں ہیں ان سے آپ نے عملاً جہاد کیا ہے. ایک فرعون ہے جس کا نام ہے زور یعنی اقتدار. ایک قارون ہے جس کا نام ہے زر یعنی کہ دولت. اور ایک تیسرا ہے سامری, سامریز کو آپ کہتے ہیں, یعنی وہ جادو جس کی بنیاد پر اس نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے ساتھ مذاق کیا اور آپ سے دشمنی کا اظہار کیا. فی الحال ہمارا موضوع نہ فرعون ہے اور نہ حامان ہے اور نہ سامری ہے, صرف قارون ہے. اِنَّا قارون, بے شک کہ قارون کانا من قوم موسیٰ. اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے تھا. قارون کیا رشتہ کیا موسیٰ علیہ السلام سے؟ بعض علماء کہتے ہیں رشتہ دار بھی اور صحابی بھی ہے. کیا کہنا, صحبت بھی ہے اور قربت بھی ہے. قربت میں چچا زاد ہے یا چچا ہے یا خالہ زاد ہے, 3 رشتے منسوب کیے گئے. واللہ عالم بالصواب. لیکن قارون باقاعدہ مومن, باقاعدہ مومن, کتاب توریت کی تلاوت کرنے والا اور بڑی دقت سے کتاب توریت کو پڑھ لینے والا. اور اس کے بعد جب پروردگار نے اسے آزمایا دولتیں عطا کر کے تو پھر قارون قارون بنا. اِنَّا قارون کانا من قوم موسیٰ, بے شک کہ قارون قوم موسیٰ میں سے تھا. فبغا علیہم, بس قارون نے قوم موسیٰ کے مقابلے پر اپنی بغاوت کھل کر ظاہر کر دی. بغا باغی ہو گیا.
وَآتَيْنَاهُ، پھر الفاظ کل کی بات ذہن میں رکھتے ہوئے، وَآتَيْنَاهُ، اور ہم نے خدا کہتا ہے ہم نے اسے دیا، من الکنوز، خزانوں میں سے، کنز کی جمع کنوز، خزانوں میں سے، ما اتنا کچھ کہ ان مفاتحہ، اس خزانوں کی چابیاں، بے شک کہ وہ چابیاں، لتنوا بالعصبۃ اولی القوۃ، اتنی زیادہ مقدار میں ہوتی تھیں کہ اسے 40 اونٹوں پر بار کیا جاتا تھا، یا 40 افراد اسے اٹھاتے تھے. دو الفاظ استعمال ہوئے الگ الگ، بالعصبہ، عصبہ معنی ایک گروہ، گروہ سے مراد لیا بعض علماء نے 40 افراد کی جماعت. اب اگر 40 افراد کی جماعت سے انسان مراد، تو 40 اٹھانے والے افراد یا 40 اونٹوں پر بار کی جاتی تھی خالی چابیاں. اللہ اکبر، اس کا مطلب زمانہ اس وقت بھی اتنا ترقی یافتہ تھا کہ کیز بنتی تھیں. صلوات پڑھے محمد و آل محمد، اور خزانے کی چابیاں تو خزانے کی ہوتی ہیں، اتنی چابیاں. اللہ اکبر، میں سوچتا ہوں کہ یہ واقعہ چابیوں کا ذکر خدا نے اس طرح کر دیا کہ میں نے اپنی لائبریری میں چھوٹی سی جو کتب خانہ بنایا، میں پریشان ہو گیا کہ سب میں اگر لگایا میں نے تالا ہر ایک خانے کے اندر، تو اتنی چابیاں ہو گئیں کہ نمبر لکھنے پڑے مجھے کہ یہ اے اور بی اور سی اور ڈی، تمام سے پھر مخصوص کرنا پڑا. وہ اتنی چابیاں، بالعصبت اولی القوت، کہ ایک پوری جماعت قوت رکھنے والی اس کو اٹھاتی تھی. مگر آتیناہو، ہم نے اس کو دی تھی. اس کے بعد اذ قال له قومه، یہاں پر الفاظ استعمال ہوئے کہ قوم نے قارون کو 4 نصیحتیں کی، قوم نے قارون کو 4 نصیحتیں کی. پہلی نصیحت، اذ قال له قومه، جب قوم نے کہا، کس سے؟ قارون سے. کیا کہا؟ لا تفرح، مت اکڑ خوشی کے مارے، مت پھول جا دولت کی زیادتی سے. کیوں؟ کہ ان اللہ لا يحب الفرحین، کہ خدا تکبر سے پھیل جانے والے، خوشی منانے والوں کو پسند نہیں کرتا. تو پہلی نصیحت کیا؟ لا تفرح، اکڑنا چھوڑ دے دولت کے بلبوتے پر. ہوتا ہے جب نئی نئی گاڑی ملتی ہے اور پھر انسان غریبوں کے علاقے میں جائے اور بڑی تیزی کے ساتھ بریک مارے اور گندا پانی اور کیچڑ غریبوں کے چہرے پہ اڑ کے جائے، تو یہ مسکراتا ہوا جاتا ہے اور غریب اسے دیکھ کر سوائے افسوس کرنے کے، سوائے بد دعا دینے کے، اور کچھ بھی نہیں کرتے. کیا کیا کیفیات ہو سکتی ہیں انسان کی. بہت ڈر لگتا ہے کبھی کبھار جب مجھ جیسے طالب علم کے لیے صاحبان ایمان اظہار محبت کرتے ہیں، اور میری ذات کی بنیاد پر نہیں بلکہ نسبت علوم آل محمد کی بنیاد پر. ذات تو مجھ سے بہتر ازواج موجود ہیں صاحبان ایمان کی، لیکن نسبت علوم آل محمد کی بنیاد پر. اور روایت کہتی ہے اگر کوئی شخص اس انتظار میں رہے کہ میرے استقبال کے لیے لوگ کھڑے ہو جائیں گے، تو اس کے لیے جہنم کی خبر ہے. لوگ اٹھ کے میرا استقبال کریں گے، ہاتھ چومیں گے، تو یہ انسانیت کے تقاضے نہیں ہیں، یہ حیوانیت کی باتیں ہیں. لا تفرح، کوئی اپنے علم پہ اکڑتا ہو، کوئی اپنے مال پہ اکڑتا ہے، لا تفرح، کہ ان اللہ لا يحب الفرحین. پہلی نصیحت. نمبر دو، وابتغی فیما آتاك اللہ الدار الآخرہ، یعنی طلب کر اور چاہ لے، حاصل کر لے اس مال دنیا سے آخرت کے گھر کو. اس نصیحت کا مطلب یہ ہے کہ دولت بری نہیں ہے، دولت کا استعمال اسے برا بنا دیتا ہے. دولت سے اگر انسان آخرت کا گھر کما لے، تو ختیجہ طاہرہ کا نام مثال کے لیے کافی ہے. دولت سے انسان
آپ جو افطار کروا رہے ہیں صاحبان ایمان کے لیے بہت سے فیملیز کے نام آتے ہیں بہت سے صاحبان ایمان کے نام آتے ہیں اب یہ مسئلہ الگ ہو جائے گا نام کے حوالے سے فی الحال تو بات میں کر رہا ہوں کہ کیا دولت بری شے ہے نہیں وابتغی اگر تو اس دولت کو استعمال کرنا چاہتا ہے تو اس کے ذریعے سے آخرت کے گھر کو حاصل کر لے وابتغی فیما آتاک اللہ اس میں سے خرچ کرتے ہوئے جو اللہ نے تجھے دیا ہے کیا کر الدار الاخرہ آخرت کے گھر کو تیار کر دے اس کے بعد تیسری نصیحت وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا اور یہ مت بھولنا کہ دنیا میں سے تیرا ایک حصہ مخصوص ہے بس وہی تیرے کام آئے گا دلیل چاہیے میرے پاس 1000 گز کپڑا موجود ہے کیا پہن سکتا ہوں کتنا پہنوں گا وہ بھی قد کے لحاظ سے ورنہ کفن تو 22 گز سلوات پڑے محمد والے میرے پاس 1000 گز کپڑوں کی ملیں موجود ہیں کتنا پہنوں گا جتنا بدن بھرائے گا میرے پاس کھانے کے کنٹینر بھرے ہوئے کتنا کھاؤں گا جتنا پیٹ میں آئے گا ہر انسان اتنا ہی کھا سکتا ہے جتنا اس کا جسم اسے قبول کر لے اتنا ہی پی سکتا ہے جتنا انسان کی پیاس کو بجھانے کے لیے کفایت کرے اور اتنا ہی پہن سکتا ہے جتنا اس کے بدن کا قد و قامت ہو وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ اور مت بھولنا کہ دنیا میں سے تیرا حصہ مخصوص ہے نہ اس سے زیادہ اور نہ اس سے کم اس کے بعد ایک اور تیسری نصیحت اس کے لیے وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ اور لوگوں پر ایسے احسان کر جیسے اللہ نے تجھ پر احسان کیا ہے اللہ نے تجھے عطا کیا تو لوگوں کو عطا کر دے کچھ لوگ ہوتے ہیں بڑے بڑے الفاظ استعمال کرتے ہیں قارون بھی انہی میں سے تھا کہتا تھا جب یہ جو میں نے دولت کمائی ہے یہ میرے علم کی میرے ذہانت کی بنیاد پر ہے اتنی دولت آئی کہاں سے تھی ہو سکتا ہے بہت سے اذہان آج بھی دنیا کے ایسے ہوں جو ڈھونڈتے ہوں کہ قارون کا خزانہ بنا کیسے تھا تو قارون کے پاس دولت اتنی کہاں سے آئی کا علم کیمیا جانتا تھا ایک قول ہے علم کیمیا یعنی کیمسٹری جانتا تھا اور کون سی کیمسٹری تھی اس کی بنیاد پر وہ لوہے کو یا تانبے کو چاندی یا سونے میں تبدیل کر سکتا تھا یا اس نے زراعت کوئی کر لی تھی اس سے بہت زیادہ فائدہ ہو گیا تھا یا کوئی اور مویشیوں کا کاروبار کیا تھا اس کی بنیاد پر بڑھتے بڑھتے خزانہ اتنا ہو گیا کہ چابیاں 40 اونٹوں پر بار ہونے لگے تو وہ کہتا تھا جو مجھے اللہ نے دیا ہے یہ صرف مجھے دیا میرے علم کی بنیاد پر دیا ہے میں اسے کیوں بانٹ دوں یہ تو مجھے دیا ہے اگر خدا چاہتا تو ان کو بھی دیتا ان کی غربت و جہالت ان کی عدم علم کی وجہ سے ہے تو میں انہیں کیوں دے دوں یا سورہ یاسین کا وہ جملہ جب کہا جاتا ہے صاحبانے ایمان کی طرف سے کہ بھئی آپ انفاق کیا کرو لوگوں کو خرچ کیا کرو لوگوں کی امداد کیا کرو جواب میں کافر کہتے ہیں کیا ہم اس کو کھانا کھلائیں اس کو خدا خود چاہتا تو کھلا دیتا بڑا اچھا جملہ ہے صلوات پڑھیں محمد و آل محمد ہم کھلائیں یعنی انسان اللہ کے کلام کو بھی استعمال کر رہا اپنے مفاد کے لیے کہ اگر اللہ نے نہیں چاہا کہ اس کو کھانا کھلائے تو کیا بھلا میں خدا کے معاملات میں مداخلت کرو اگر خدا خود چاہتا تو اسے کھانا کھلا دیتا اگر خدا نے نہیں چاہا تو میں کھانا کیوں کھلاؤں اسے اللہ اکبر شیطان کی طرف سے کتنا حسین دھوکا انسان کے لیے جبکہ خدا چاہتا ہے کہ انسان احسان کرے انسانوں پر اس لیے کہ مولا فرماتے ہیں اگر تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہاری غلامی اختیار کر لیں تو تم ان پر احسان کرو کہ جس پر احسان کرو گے وہ تمہارا احسان مند ہو کے رہ جائے گا اور اتنا تو احسان کرو جتنا اللہ نے تم پر کیا ہے
احسن کما احسن اللہ الیک ولا تبغ الفساد. نمبر چار. نمبر ایک لا تفرح, اکڑنا چھوڑ دے. نمبر دو اس مال سے آخرت کے گھر کو تیار کر لے. نمبر تین دنیا سے اپنے حصے کو مت بھول. نمبر چار جو اللہ نے تجھ پر احسان کیا وہ احسان انسانوں پر بھی کر دے. بعض کہتے ہیں پانچویں بھی نصیحت کے طور پر بات کہی گئی. وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ, اور زمین پر فساد نہ برپا کر, کیونکہ اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ, خدا فساد کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. قَالَ, قارون کہتا ہے, اِنَّمَا أُوتِيتُهُ عَلَىٰ عِلْمٍ عِنْدِي, یہ صرف و صرف اللہ نے مجھے میرے علم کی بنیاد پر دیا ہے. اولم یعلم, کیا یہ قارون نہیں جانتا کہ ان اللہ قد اہلک من قبلہ, اللہ نے اس سے پہلے بھی ہلاک کر دیے ہیں. من القرون, سابقہ زمانوں میں. کون؟ من ہوا اشد منہ قوتن و اکثر جمعا, جو بڑی قوت والے اور بہت مال والے تھے. اس لیے پڑھیے قوم عاد کے حالات, قوم ثمود کے حالات, فرعون کے حالات, شداد کے حالات, تاکہ انسان اپنے آپ کو ان تمام عبرت کے واقعات سے ایک سبق آموز زندگی گزارنے پر تیار کر سکے. کہ ایسا نہیں ہے کہ خدا نے اس سے پہلے کسی کو ہلاک نہ کیا ہو. وَلَا يُسْأَلُ عَنْ ذُنُوبِهِمُ الْمُجْرِمُونَ, اور ان کے جو گناہ, ان کے جو جرم تھے, ان کے بارے میں کوئی سوال نہ کیا جا سکا. کس بنیاد پر ختم ہو گئے؟ خدا نے ان کی تمام ملکیت کو, دولت کو برباد کر دیا. اب آخری جملے, آخری کیا ابھی درمیان میں, فَخَرَجَ عَلَىٰ قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ, اب وہ اپنی قوم کے درمیان ایک دن ایسے نکل کے آیا کہ بھرپور زینت, آرائش اور نمائش کے ساتھ آیا تھا. یہ نمائش آرائش کیا تھی؟ قارون کے ساتھ. کہتے ہیں کہ 4000 غلام سواریوں پر اور 4000 غلام سرخ پوشاکیں لباس پہنے ہوئے, اور ان کی سواریوں کی زینیں بڑی خوبصورت سنہری بنی ہوئی, اور 4000 اس کی کنیزیں خوش شکل گانے والی, اور ان پر بھی سنہری زیورات سے عمدگی اختیار کی ہوئی. یہ سفید سفید گھوڑوں پر خواتین اور 4000 غلام. کیا آج کے زمانے میں کوئی وی آئی پی مومنٹ ہوگی جو قارون نے اس وقت اپنے آپ کو شو کیا تھا؟ کبھی اگر آپ نے محسوس کیا ہو کہ جب کوئی وزیر, مشیر یا کوئی حکمران کسی علاقے سے گزرتا ہے تو اس کے جو قافلہ ہوتا ہے, اس کو آپ کیا کہیے, کہ اس کی حفاظت کے لیے آگے پیچھے باڈی گارڈ چل رہے ہوتے ہیں, کتنی گاڑیاں آگے کتنی پیچھے. ایسے قارون نے اپنے زمانے میں اتنی سواریاں تیار کیں کہ 4000 مرد تھے اور 4000 عورتیں. کتنے ہو گئے؟ 8000. 8000 گنتی گننا آسان نہیں ہے, مجمع لگ گیا ہوگا. اب ایک ضعیف خرافاتی روایت ہے کہ 70000 غلام اور کنیزیں اس کے ساتھ ساتھ تھے. نہ 70 کی بحث ہے نہ 4 کی بحث ہے, بحث تو یہ ہے کہ اس کا یہ عمل قوم کے لیے ایک مشکل امتحان بن گیا. وہ کیسے؟ فَخَرَجَ عَلَىٰ قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ, قارون اپنی زینت کے ساتھ اپنی قوم کے درمیان سے گزرا. اور قَالَ الَّذِينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, وہ لوگ جو دنیاوی زندگی سے محبت کرتے تھے, دنیاوی زندگی کو اچھا خیال کرتے تھے, وہ غربت کو برا سمجھتے تھے, مال کو اچھا خیال کرتے تھے, وہ سب کے سب راستے میں کھڑے ہو کر, مبہوت ہو کر قارون کی سواری کو دیکھ رہے تھے. یہ قارون کی سواری ہے, اتنا پیسہ اس کے پاس ہے. جیسے آج کل لوگ کسی بڑی فوڈ چین والے کو دیکھتے ہیں, اتنی دکانیں اس نے کھول لی ہیں,
اور پھر کیا کہیے, لوگ کہتے ہیں ماشاءاللہ ھذا من فضل ربی, اگر یہی علامت ہو ھذا من فضل ربی کی تو کیا قارون پر فضل ربی تھا؟ کیا کثرت دولت کی بنیاد پر کسی کو فضل ربی کا نام دیا جا سکتا ہے؟ قارون. تو جو لوگ تماشا دیکھ رہے تھے یہ بھی نبی کے اصحاب میں سے تھے, ایمان لانے والے تھے. وہ جب دیکھا قارون کی سواری کو تو کہنے لگے, کیا کہنے, یا لیتا, اللہ نا کاش کہ ہمارے لیے بھی اس جیسی تھوڑی سی دولت مل جاتی, مثل ما اوتی یا قارون, اس طرح قارون کو دی گئی اتنی ہمیں بھی مل جاتی, ولو ایک گھنٹے کے لیے مل جائے, ولو ایک دن کے لیے مل جائے, ہم بھی اس کر و فر کے ساتھ گزریں. یہ کون کہہ رہے تھے؟ یہ دنیا پسند لوگ تھے جنہیں دنیا اچھی لگتی تھی, ہیں مسلمان, ہیں موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے, آپ کی صحبت میں بیٹھنے والے, مگر قارون کو دیکھ کر کتنا خوفناک ہوتا ہے, کسی صاحب ثروت کا ثروت سجا کر غریبوں کی محفل میں آنا. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر. اِنَّهُ لَذُو حَظٍ عَظِيمٍ, اس کو تو بڑا حصہ مال کا دیا گیا خدا کی طرف سے. وَقَالَ الَّذِينَ اُوتُوا الْعِلْمِ, اور انہی صحابہ موسیٰ علیہ السلام میں بعض وہ کہ جن کو علم عطا کیا گیا تھا, انہوں نے پکار کر کہا قوم سے, وَيْلَكُمْ ثَوَابُ اللَّهِ, ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرٌ لِمَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا, تمہیں کیا ہو گیا, تم پر ہلاکت ہو, تم کیا سوچتے ہو, تم اس کی تمنا کر رہے ہو, حالانکہ اللہ کا ثواب بہت بہتر ہے اس شخص کے لیے جو ایمان لایا ہو اور عمل صالح کر رہا ہو. وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ, اس مقام کو سوائے صابروں کے کوئی اور حاصل نہیں کر سکتا. اب اس کے بعد انجام کیا ہوا, اس سے درمیان میں قرآن کو روکتے ہوئے اب تاریخ کے جملے. قارون سے جب اللہ کے نبی نے زکوٰۃ دینے کی بات کی, آج خاص مسئلہ خمس زکوٰۃ کا آ گیا, ویسے تو بہت کم بیان کرتا ہوں میں خمس کے مسائل کو, کہ ایک بہت مسائل اشتباہ کر دیے جاتے ہیں. زکوٰۃ اور خمس مالی واجبات, یہ قارون قارون کیوں بنا؟ کہ اس سے اللہ کے نبی نے زکوٰۃ طلب کی. زکوٰۃ کتنا ہوتا ہے پیسے کے لحاظ سے؟ کا 2.5% ہے. 40 روپے اگر ہوں تو 1 روپیہ زکوٰۃ ہے نا, کم از کم حساب کی بات کر رہے ہیں. تو 2.5 روپیہ جب اس نے اپنی دولت کا حساب کیا قارون نے, تو اس کی دولت میں وہ 2.5% اتنی بڑی اماؤنٹ بن رہی تھی کہ اس اماؤنٹ کی محبت نے اسے پاگل کر دیا. سوچتا تھا یہ تو نہیں چلے گا, اب کریں کیا, مومن بھی رہنا ہے اور زکوٰۃ سے بھی بچنا ہے. اس نے ایک ہنگامی میٹنگ بلائی, جیسے آف شور کمپنیوں کے لحاظ سے ایک میٹنگ بلائی گئی لندن. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. اس نے میٹنگ بلائی, کہا اس کو سولف کرنا ہے, موسیٰ علیہ السلام نے زکوٰۃ مانگ لی ہے اور زکوٰۃ دینا نہیں ہے, موسیٰ سے جنگ بھی نہیں کرنا ہے, پوری قوم ساتھ موسیٰ کے ہے, جنگ ہم نہیں کر سکتے, تو کیا کریں؟ سب کو جمع کیا. جمع کن کو کیا؟ جن کی کمپنیاں تھیں کہ جن کو زکوٰۃ نکالنا مشکل لگ سکتا, سب کو جمع کیا. لوگوں نے کہا, جو صاحبان ثروت تھے, کریں کیا پھر؟ کہا دیکھو قوم والے سنو, موسیٰ نے کہا نماز پڑھو, تم نے نماز پڑھی, روزہ رکھا, حج کر لیا, اب کیا تم یہ چاہتے ہو کہ تمہاری پیسے بھی موسیٰ لے جائے؟ یہ تو اچھی بات نہیں ہے. نماز پڑھنا آسان ہے, نماز میں کیا خرچہ ہوتا ہے, زکوٰۃ نکالنا آسان نہیں ہے. اب موسیٰ یہ چاہتے ہیں کہ تمہاری کمائی ہوئی دولت کو اپنے قبضے میں لے لیں, ہتھیا لیں, اللہ اعوذ باللہ من ذلک. پھر کیا کیا جائے؟ ملون کہتا ہے میرے ذہن میں ایک مشورہ آئیڈیا ہے. کہ آئیڈیا کیا ہے؟ کہ ہم کسی فاحشہ عورت کی خدمات لیتے ہیں, فاحشہ عورت کی
خدمات لیتے ہیں, اور خدمات لے کر یہ خدمات کا سلسلہ پرانا ہے. ڈالرز کی سمگلنگ ہو اور ائرپورٹ کیس بن جائے, پرانا طریقہ ہے. خدمات لیتے ہیں اور خدمات لی گئیں کا اس کو خاتون کو بلایا اور اس سے کہا گیا تم نے ایک کام کرنا ہے, تم نے خالی اتنا کرنا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام پر تہمت لگانی ہے زنا کی. میں کھل کے پڑھ رہا ہوں, مجبوری ہے تاکہ ہر ایک کے ذہن میں بات مکمل بیٹھ جائے کہ حد تک انسان گر سکتا ہے مسئلہ مالیات میں, مسئلہ زکات و خمس و صدقات میں انسان اس حد تک گر سکتا ہے. کہا ٹھیک ہے مجھے پیسے ملیں گے. خاتون تیار ہو گئی کہ کچھ بھی نہیں کرنا, خالی الزام لگانا ہے. اور اب تاریخ کا جملہ ہے کہ اب قارون موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور کہتا ہے اللہ کے نبی بہت دن ہو گئے آپ نے کوئی واعظ نہیں کیا, میں چاہتا ہوں کہ ایک مجلس کروائی جائے واعظ کی, میں اس کو ارینج کروں گا, میں مجلس کو ارینج کرتا ہوں, آپ مجلس پڑھیے گا اور آپ واعظ کیجئے, احکام بیان کیجئے تاکہ بنی اسرائیل کو تمام باتیں پھر یاد دلائی جائیں. اللہ کے نبی نے ایکسیپٹ کر لیا, ٹھیک ہے اوکے ہم مجلس کر لیتے, تم سب کو جمع کرو. سب جمع کر لیے گئے. ابھی تک قارون نے کھل کر موسیٰ علیہ السلام کی مخالفت نہیں کی ہے, ابھی تک وہ آپ کے اصحاب میں شامل ہے. سب کو جمع کر لیا گیا اور اب اللہ کے نبی نے احکام بیان کرنا شروع کیے, توحید کو بیان کیا, لوگ سنتے رہے, پھر بیان کیا خدا کی عدالت کو, پھر بیان کیا اخلاقیات کو, پھر ایک جملہ استعمال کیا کہ تم اپنے آپ کو پرہیزگار بناؤ, اگر کوئی شخص تم میں سے زنا کا مرتکب ہو جائے جبکہ وہ شادی شدہ بھی ہو تو اس کو سنسار کر دینا چاہیے, یہ اللہ کا حکم ہے. اس جملے تک آپ پہنچے تھے کہ حسب منصوبہ ایک شخص کھڑا ہوا امیر شخصوں میں سے کہتا ہے اگرچہ وہ خود آپ ہی کیوں نہ ہو, آپ کے جلال کا عالم. فرمائے ہاں کوئی بھی انسان اگر میں بھی اس عمل سے متصف ہو جاؤں تو حکم تو وہی رہے گا. یہ جملہ زبان سے نبی کے کہلوایا گیا. پھر اگلا شخص اٹھ کے کھڑا ہوا, جی ہم تو جانتے ہیں کہ آپ سے یہ گناہ ہو چکا ہے. پھر ایک نے آواز دی لاؤ اس عورت کو لاؤ جس نے اس پورے مسئلے پر گواہی کے لیے وعدہ کیا ہوا ہے کہ اس کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا. اس خاتون کو بھری مجلس میں موسیٰ علیہ السلام سارے بنی اسرائیل لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہاں لا کے کھڑا کیا گیا. کہ یہ خاتون موجود ہے گواہی کے طور پر. موسیٰ علیہ السلام نے ممبر سے جہاں پر آپ درس دے رہے تھے وہاں سے رخ کیا, خاتون کو دیکھا اور فرمائے سچ سچ کہنا کہ تو میرے معاملے میں کیا جانتی ہے. کہتے ہیں اس خاتون کے وجود میں ایک مرتبہ کپ کپی تاری ہوئی اور وہ کہتی ہے اگر آپ مجھ سے سچ سچ پوچھتے ہیں تو سچ یہ ہے کہ آپ با عفت اور پاک اور پاکیزہ ہیں, آپ با عصمت اور با عفت ہیں. مجھے دو تھیلیاں دیناروں کی بھر کے دی گئی تھیں کہ میں آپ پر زنا کا الزام لگا دوں اور سب کے سامنے قوم کے سامنے وہ تھیلیاں نکال کر اس نے پیش کر دی کہ یہ دو تھیلیاں مجھے دی گئی تھیں کہ میں آج اللہ کے نبی پر زنا کا الزام لگا دوں, لیکن میں بہت گناہ گار سہی لیکن میں نے آج تک کسی نبی پر کوئی الزام نہیں لگایا تھا تو میں یہ کام نہیں کر سکتی تھی. اب پورا مجمع موسیٰ علیہ السلام کا جلال, یہ پورا منصوبہ سب کے سامنے افشا ہو گیا اور اب وہ موسیٰ علیہ السلام کو خدا نے اختیار دیا کہ یہ تمہارا مجرم ہے, تم جو چاہو اس کو سزا دو. جملہ کیا ہے, فخسفنا بہی وبدارہی الارض. خدا یہاں بھی کہتا ہے کہ ہم نے زمین کو پھٹنے کا حکم دیا. خسف زمین شگافتہ ہوئی, زمین کو گہن لگا, خسوف گہن کا مطلب زمین کا حصہ بیچ سے غائب ہو گیا, وہاں اندھیرا چھا گیا اور فرعون اپنے قارون اپنے وجود سمیت اور اپنے گھر کے سمیت, بیدار ہی اس کا گھر بھی, قارون
قارون کا گھر اور قارون کے ساتھ جتنے منصوبے میں لوگ شریک تھے وہ سب کے سب چلے گئے اس گھر کے اندر، اور خدا نے اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حکم کی بنیاد پر آپ کے نبوت کی عصمت کے طور پر اس پورے خانوادے کو واصل جہنم کر دیا۔ لیکن ابھی موضوع ختم نہیں ہوا، آخری جملہ اور پھر بات تمام ہو جائے گی۔ جب زمین میں دھنس رہا تھا تو وہ زمین میں گھٹنوں تک گیا، ناف تک گیا، معافی مانگتا رہا، وہ الگ موضوع ہے۔ واللہ عالم یہ صحیح روایت ہے کہ غلط روایت یا کمزور روایت، لیکن آیت میں نہیں ہے۔ فخصف نبہی و بدارہی، اور ویسے بھی آیت تو بتاتی ہے کہ اگر عذاب آ پہنچے تو توبہ قبول، اس میں موسیٰ علیہ السلام کا قصور نہیں ہے، خدا کا مزاج ہی یہ ہے کہ عذاب کے آنے سے پہلے پہلے توبہ قبول ہوتی ہے، جب عذاب دکھائی دے شروع ہو جائے تو توبہ کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ فَخَسَفْنَ بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ فَمَا كَانَ لَهُ مِن فِعَتٍ يَنصُرُونَهُ مِن دُونِ اللَّهِ، کوئی بھی گروہ اس کی امداد کو باقی نہ رہا۔ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنتَصِرِينَ، اور نہ وہ تھا ان میں سے کہ جن کی مدد کی جا سکتی تھی۔ آخری جملہ، وَأَصْبَحَ الَّذِينَ تَمَنَّوْا مَكَانَهُ بِالْأَمْسِ، وہ لوگ جو کل قارون کی سواری کو دیکھ کر کہہ رہے تھے کاش ہمیں بھی تھوڑی سی دولت اس کی طرح مل جاتی، وہ اب جب دیکھا اس کو، قارون کو غرق ہوتے ہوئے، تو یقولون، تو کہنے لگے، وَيْكَ أَنَّا مَعَاذَ اللَّهِ، توبہ توبہ توبہ، ہوتا ہے نا، وَيْكَ أَنَّا مَعَاذَ اللَّهِ، اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عباده، اللہ اپنے بندوں میں جس کے لیے چاہے رزق کشادہ کرتا ہے، ویقدر، جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو تنگ کر دیتا ہے۔ اور پھر کہتے ہیں لولا امن اللہ علینا، اگر خدا ہم پر احسان نہ کرتا ہماری دعا قبول کر لیتا۔ کبھی کبھی عدم قبولیت کے دعا بھی احسان ہے، کبھی قبولیت دعا احسان اور کبھی عدم قبولیت دعا بھی احسان۔ لولا ان من اللہ علینا، اگر خدا ہم پر ہماری دعا قبول نہ کرتے ہوئے احسان نہ کرتا اور دعا قبول کر لیتا تو لخسف بنا، ہم بھی قارون کے ساتھ زمین میں غرق ہو جاتے۔ وَيْكَ أَنَّهُ مَعَاذَ اللَّهِ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ، کافر کبھی بھی کامیاب نہیں ہونے والے ہیں۔ تو بات دولت کی، بات دولت کی، محبت کی۔ ہم نے ایسے صاحبان ایمان کو دیکھا کہ جو اس مسئلے پر بعض علماء، حتیٰ کہ بعض مراجع عظام کے لیے دولت کی نسبت سے ایسے اتہام کرنے لگے کہ ہمیں وہ قارون کا جملہ یاد آ گیا، جب دولت کو بچانا ہو، زکوٰۃ نہ دینا ہو تو کوئی الزام بھی ہو سکتا، لیکن واقعاً محبت حسین صاحبان ایمان کے لیے ایک ایسی دولت ہے کہ آپ غور کیجئے کہ انسان سب کچھ قربان کرنے پہ تیار ہے نام حسین کے لیے۔ صرف ایک جملہ آپ کی خدمت میں کہ اگر آنسو آنکھوں کو نم کر دیں تو وہی قبولیت دعا کے لمحات ہو جائیں گے۔ ایک ایسا خانوادہ ہے جو ہر سال تو محرم پیا کرتا ہے، ایک سال محرم ایسا ہوا کہ گھر میں کچھ سامان نہیں ہے، بیوی اپنے شوہر سے کہتی ہے کیا کریں، کیسے امام کا ماتم برپا کریں گے، وہ کہتا ہے کوئی حرج نہیں، ہمارا جوان بیٹا تو ہے، اس کو لے جا کے بیچ کے آتا ہوں، جو پیسے ملیں گے اس سے آقا حسین کا ماتم کیا جائے گا، عزاداروں کے لیے سبیل قائم کی جائے گی۔ آئے وہ اپنے بچے کو لے کر چلا بیچنے کے لیے، جب گھر سے روانہ ہو رہا تھا بچہ ماں سے لپٹ کے رو رہا تھا اور رو کر کہتا تھا ماں جب سات محرم کو جناب قاسم کی مہندی سجانا مجھے نہ بھول جانا۔
آئے ماں نے رخصت کیا. جیسے ہی اس علاقے میں پہنچا جہاں غلام بکتے تھے, ایک شخص بہت نورانی قریب آیا اور آ کر کہتا ہے کہ تم اس کو کیوں لے کر آئے ہو؟ کہا بیچنے کے لیے. کہا کہ تیرا غلام ہے؟ کہا ہاں یہ میرا غلام ہے. آنے والا کہتا ہے مگر لگتا تو نہیں ہے, چہرے کی معصومیت بتاتی ہے کہ یہ تیرا بیٹا لگتا ہے. وہ کہتا ہے مومن کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے, میں نے اسے بیٹوں کی طرح رکھا ہوا ہے. اسے قیمتاً بیچ دیا, پیسے لے کر چلا, بار بار مڑ کر بیٹے کو دیکھتا تھا. ارے جب گھر میں پہنچا ابھی دونوں مل کر بیٹھے تھے کہ اب تو محرم کے انتظام کے لیے پیسے آ گئے. ایک دروازہ کھلا, دیکھا ان کا لال ان کا بیٹا گھر میں چلا آتا ہے. دونوں نے سر پیٹ لیا کہ کیا تو اپنے مالک سے دھوکا دے کے واپس آ گیا؟ بچہ کہتا ہے میں دھوکا دے کے واپس نہیں آیا, بلکہ مجھے میرا مالک یہاں تک چھوڑ کر گیا ہے. میں نے پوچھا مالک سے کہ آپ ہیں کون؟ کہا میں وہی غریب الوطن حسین ہوں جس کے لیے تیرے ماں باپ نیاز کرنا چاہتے ہیں, ماتم کا اہتمام کرنا چاہتے ہیں. ارے ہر بچھڑا ہوا ماں سے مل گیا, ہر بچھڑا ہوا باپ سے مل گیا, لیکن ہائے علی اکبر, ہائے شہزادہ قاسم. اللہ ولعنۃ اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. بار اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا, حاضرین کی تمام حوائج شرعیہ کو پورا فرما, روزے نمازیں دعائیں قبول فرما, ظہور امام زمانہ علیہ السلام میں تعجیل فرما, ہم سب کو تلاوت قرآن اور پیغام قرآن پہ عمل کی توفیق عطا فرما. اور اس سے پہلے کہ ہم فاتحہ کے لیے نام کا اناؤنسمنٹ کریں, آپ کی خدمت میں کل اناؤنس کیا گیا کہ ایک سوال ہوگا اور اس سوال کا جواب آپ میں سے جو شخص جو مومن دے گا اس کو امام بارگاہ کی طرف سے ایک انویلپ انعام کے طور پہ دیا جائے گا. آج کے پورے درس میں سے کوئی ایک سوال, ویسے تو میں نے چاہا تھا کہ یہ سوال ہمارے رضا بھائی کریں گے مگر انہوں نے مجھے مجبور کر دیا سوال آپ کریں, حالانکہ استاد سوال نہیں کر سکتا کیونکہ سوالات اتنے زیادہ ذہن میں آتے ہیں. تو بہرحال ایک سوال بطور سوال کے جو آپ کی خدمت میں میں کرنا چاہوں گا کہ قرآن مجید میں سورہ قصص کو قصص کا نام کس واقعے کی بنیاد پر دیا گیا؟ قرآن مجید میں سورہ قصص کو قصص کا نام کس واقعے کی بنیاد پر دیا گیا, یا آسان عبارت میں کس کے الفاظ تھے لفظ قصص کے جو قرآن نے سورہ کا نام قصص رکھا گیا؟ سلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. آج کی فاتحہ میں افطار جی کی جانب سے تھا, مانی فیملی اور ملالہ فیملی, کرمانی فیملی, تمام شہداء ملت حاضرین کے مرحومین کے لیے الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرض الله عليهم.